صرف 15 دن میں اپنی پسند کی نوکری حاصل کرنے کا ایک گارنٹیڈ عمل آپ سے شیئر کر رہی ہوں۔ جو چاہتا ہے کہ اسے اس کی پسند کی نوکری مل جائے اور یا کوئی جاب لیس ہے، نوکری نہیں ہے اور کرنا چاہتا ہے، یا کسی نے انٹرویو دیا ہوا ہے جاب کے لیے اور وہ چاہتا ہے کہ اس کا رزلٹ پازیٹو آئے، اسے جاب مل جائے، تو بس یہ چھوٹا سا عمل آپ نے 15 دن لگاتار بغیر ناغہ کیے کر لینا ہے۔ انشاءاللہ اس عمل کے برکت سے اللہ کا ایک نام ہے جس کا میں آپ کو وظیفہ دے رہی ہوں۔ یہ بہت آسان عمل ہے، یہ بس آپ نے 15 دن لگاتار کرنا ہے، ناغہ نہیں کرنا، اور اس کے ساتھ آپ نے جو ہے صدقہ ضرور کرنا ہے۔ کوئی بھی آپ حسب توفیق کسی کو 10 روپے یا 20 روپے پیسے دے دیں اور یہ وظیفہ آپ شروع کر دیں۔ آپ نے کیا کرنا ہے کہ آپ نے ایک تسبیح پوری، اللہ کا ایک نام ہے یا وہابو، اس کی پڑھنی ہے، اور یہ اس کا ٹائم جو ہے وہ فجر کی نماز کے بعد کا ہے۔ فجر کی نماز جب آپ ادا کر لیں تو اس کے بعد آپ نے پہلے درود شریف پڑھنا ہے، 3 مرتبہ آپ درود ابراہیمی جو نماز والا درود شریف ہے وہ پڑھیں، اس کے بعد 3 مرتبہ آپ نے قرآن پاک کی سورہ قدر جو ہے وہ پڑھنی ہے، ہر بار بسم اللہ کے ساتھ۔ اس کے بعد آپ نے ایک پوری تسبیح جو ہے وہ یا وہابو اس کی پڑھنی ہے، اور اس کے بعد پھر آپ نے 3 مرتبہ ہی سورہ قدر لاسٹ میں پڑھنی ہے، اور پھر آپ اپنے مقصد کی دعا کریں گے اور 3 مرتبہ پھر دعا مانگنے کے بعد درود شریف پڑھیں گے۔ اس طرح آپ کا ایک دن کا جو وظیفہ ہے وہ پورا ہو جائے گا، اور یہ وظیفہ جاب حاصل کرنے کے لیے بہت بیسٹ ہے، ضرور کیجئے۔ انشاءاللہ 15 دن کے اندر اندر آپ کو جاب مل جائے گی۔